बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, बात शुरू करते हैं आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन से, जहाँ आज मीरपुर डिवीज़न में इलेक्शन के पहले मरहले में वोट डाले गए। आज दिन भर नून लीग, पीपल्स पार्टी और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के उम्मीदवार इंतखाबात को हकीकी इलेक्शन दिखाने की कोशिश में एक दूसरे का मुकाबला करते हुए दिखाई दिए। इलेक्शन से एक रोज़ पहले नून लीग के रहनुमाओं ने दो बड़े कारनामे किए। एक तो वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने दावा किया कि उन्होंने कश्मीर से एक ऐसे शख्स को गिरफ़्तार किया है जो रॉ का एजेंट है, उसके ताने बाने कालेदम एक्शन कमेटी से मिलते हैं, यानी उन्होंने एक्शन कमेटी को मुल्क दुश्मन करार दिया। वज़ीर इत्तलात का ये बयान शायद इसलिए था कि मुक़्तदर क़ुव्वतें जो हैं वो नून लीग पर नज़र करम करें। ये भी मुमकिन है कि जब नून लीग को इलेक्शन में जीता हुआ डिक्लेयर कर दिया जाए तो इसी बयान को बुनियाद बनाकर कहा जाए कि कश्मीरियों ने कालेदम अवाम एक्शन कमेटी के ख़िलाफ़ नून लीग को मैंडेट दे दिया। दूसरा, राना सनाउल्लाह ने इल्ज़ाम आयद किया कि कोटली में पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन से पहले ही धांधली शुरू कर दी, जहां कोटली में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार चौधरी यासीन के घर से प्रिजाइडिंग ऑफिसर और पटवारी पोलिंग बैग समेत गिरफ़्तार हुए। एक शख्स की हलाकत की इतलात हैं, उस पर बड़ी गर्मा गर्मी बिलावल साहब का बयान कि जो मेरा कारकुन मारा गया मैं नहीं छोड़ूंगा, ये वो, और टिपिकल एक इलेक्शन का माहौल बनाने की कोशिश। नाज़रीन, ये सारी नोक झोंक सिर्फ ये साबित करने के लिए थी कि आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात बिल्कुल हकीकी हैं। वैसे नून लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ के इस बयान के बाद कि मीरपुर और रावलाकोट वाले तो कश्मीरी नहीं हैं, अब नून लीग किस मुंह से मीरपुर वालों से वोट मांगती रही है, लोग सवाल करते हैं और उनकी नुमाइंदगी भी करना चाहती है। आज दिन भर में मीरपुर के पोलिंग स्टेशन पर नाज़रीन सीधी बात है वीरानी छाई रही है, जिनके मनाज़र सोशल मीडिया दिन भर दिखाता रहा है। दूसरी तरफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बताता रहा कि लोग बड़ी तादाद में वोट डालने के लिए आ रहे हैं, मगर कहीं भी लंबी कतारों में वो खड़े वोटर्स नहीं दिखाए जा सके। मीरपुर के लोगों ने इलेक्शन में किसी तरह की कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। खाली पोलिंग स्टेशंस की इतनी वीडियोज़ हैं कि उसने इलेक्शन के ड्रामे का भांडा फोड़ दिया। मगर अब तक जिस तरह के नताइज दिए जा रहे हैं वो अलग ही कहानी बयान कर रहे हैं। लगता है काफ़ी मेहनत और जानफशानी से रिज़ल्ट के मरहले तक पहुंचा गया है। अच्छा नाज़रीन, तारीख़ बताती है, बल्कि तारीख़ ख़ुद को कहना चाहिए कि बार बार दोहराती है, और हर बार उसका सबक यही होता है कि ये दुनिया बहादुरों की है। बुज़दिली से सिर्फ ज़िंदगी बसर होती है, ज़िंदगी जीने के लिए बहादुरों की तरह जीना पड़ता है। शौकत खानम का बेटा पाबंद सलासल हुआ तो शौकत खानम की बेटी बहादुरी की अलामत बनकर मैदान में आ गई। अलीमा खान ने 1 साल से ज़्यादा का सिर्फ ये कोशिश की कि कानूनी तरीके से उसके भाई की मुलाकात हो जाए, मगर उस पर कानून का हर दरवाज़ा बंद कर दिया गया। अदालतों में बैठे मुंसिफों ने अपने फ़ैसलों की बेतौकीरी को किस्मत का लिखा समझकर कबूल कर लिया, खामोशी इख्तियार कर ली और कानून की हुक्मरानी की जगह मराआत के असूल को अपना अव्वलीन मिशन करार दे दिया। अलीमा खान ने एक तरफ नाज़रीन अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया तो दूसरी तरफ PTI की क़यादत को मुसलसल उनकी ज़िम्मेदारी याद दिलाई कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए मैदान में निकलें, जिसके लिए उनको वोट मिले। मगर मसलियतों का शिकार क़यादत हर बार पतली गली से निकल जाती थी। इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट की हिदायत 1 साल पहले कर दी थी शायद, मगर पार्टी कायदीन ने यह जवाज़ बनाकर कि जी कारकुन निकलते नहीं हैं और फ़लाँ को कहा गया है, फ़लाँ को अचकज़ई साहब को कहा गया है, हमें नहीं कहा गया, जब उनका हुक्म आएगा, जब इधर से हुक्म आएगा, जब पता नहीं कहाँ से हुक्म आएगा तो हम शुरू कर देंगे। तो उन्होंने ये सब कुछ कह के जो स्ट्रीट मूवमेंट की हिदायत भी रद्द कर दी। अब अलीमा खान ने पार्टी क़यादत का ये उज़र भी ख़त्म कर दिया। मुसलसल 3 हफ्ते से वो KP में शहर शहर बस्ती बस्ती कूचा कूचा जा रही हैं, जिस पर कारकुनों का रिस्पॉन्स हैरत अंगेज़ हद तक गैर मामूली है। लोग अलीमा खान के इस्तकबाल पर यूँ दीवानावार निकल रहे हैं जैसे वो बरसों से उनके इंतज़ार में थे। गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान मर्दान, बटग्राम और एबटाबाद में जिस तरह अलीमा खान का इस्तकबाल हुआ, उसने तहरीक इंसाफ के कारकुनों को नया जोश दिया है। एक अंदाजे के मुताबिक अलीमा खान का इस्तकबाल करने वालों की मजमूई तादाद लाखों में थी। मेरी KP में ग्राउंड पर काम करने वाले कुछ साफ़ियों से बात हुई, सबका यही कहना था कि अलीमा खान ने खैबर पख्तूनख्वा की हद तक बाजी पलट दी है। इन बाखबर साफ़ियों का ये भी कहना था कि KP में लोग शायद चाहते भी यही थे कि उनकी क़यादत वो करे जिसके बारे में उन्हें पूरा यकीन हो कि वो इमरान खान के साथ आखिरी वक्त में धोखा नहीं करेगा।
اس کے عمران خان کی رہائی کے سوا کوئی اور عزائم بھی نہ ہو، کوئی سیاسی عہدہ حاصل کرنا اس کا مطمع نظر نہ ہو، ایسا شخص ہماری قیادت کرے۔ اور علیمہ خان ان تمام شرائط پر ان کارکنوں کو پورا اترتی ہوئی نظر آئیں۔ اچھا ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ معاملات آگے کس طرح بڑھیں گے؟ علیمہ خان کی عوامی پذیرائی کے بعد اب ہر زبان پر یہ سوال ہے کہ علیمہ خان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ میرا خیال ہے اس پہلو پر تھوڑی سی بات ہو جائے۔ میرے ناظرین جانتے ہیں کہ اس پہلو پر میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں، پھر عرض کر رہا ہوں کہ علیمہ خان اس سارے سیاسی کھیل میں آؤٹ آف سلیبس آ گئی تھیں، ٹھیک ہے۔ عمران خان کو پابند سلاسل کرنے والوں کا خیال تھا کہ پی ٹی آئی میں صرف عمران خان ہی ہے، اس کے بعد کوئی رہنما ایسا نہیں ہے جو عوام کو موبلائز کر سکے۔ اگر ایسا کچھ ہوا بھی تو اسے دیکھ لیا جائے گا یا مینیج کر لیا جائے گا۔ اس حد تک تو اینٹی عمران پالیسی پوری طرح کامیاب تھی، مگر دو چیزیں ایسی ہوئی ناظرین جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھیں۔ پہلی چیز یہ کہ عمران خان کو عام آدمی کے دلوں سے نکالا نہیں جا سکا، بلکہ ہر دل میں عمران خان کے لیے محبت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھتی چلی گئی۔ عمران خان نے جس استقامت کے ساتھ، دلیری کے ساتھ، بہادری کے ساتھ جیل کاٹی، اب دشمن بھی اس کے موطرف نظر آئے، اور جس طرح اس نے جیل کاٹی اس نے اسے ایک سیاسی قائد سے ایک افسانوی ہیرو بنا دیا۔ یہ بات تو اس کے دشمن بھی اس بات کا اعتراف کرتے ہیں، مگر پالیسی سازوں کا خیال تھا کہ جب عمران خان کو باہر ہی نہیں آنے دیا جائے گا تو خود ہی لوگ مایوس ہو کر بیٹھ جائیں گے، سب قسمت کا لکھا سمجھ کر قبول کر لیں گے۔ مگر پھر خواہشات کے برعکس دوسرا کام ہو گیا۔ پابند سلاسل بھائی کی ڈھال بن کر علیمہ خان میدان میں آ گئی۔ تمام حربوں کے باوجود آج کی زمینی حقیقت یہ ہے ناظرین کہ عمران خان کے بعد تحریک انصاف میں مرکزی حیثیت جو ہے وہ علیمہ خان کو مل چکی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی۔ اب علیمہ خان کو گرفتار کریں، ان پر مقدمات بنائیں، جو بھی حربہ استعمال ہوگا اس سے علیمہ خان کی قیادت اور نکھرے گی، ایک کی جگہ دو قائد، دو کی جگہ تین قائد، کارکنوں کی نظر میں ان کا مقام اور بڑھ جائے گا۔ ایک اور اہم چیز جو ہر کسی کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ علیمہ خان اب عمران خان کی ایک طرح سے انشورنس پالیسی بن چکی ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں۔ ہاں، اب جیل میں عمران خان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا، ان کی صحت اور سلامتی سے کھیلنے کی کوئی بھی کوشش ہوئی تو علیمہ خان طوفان برپا کر دیں گی۔ رہی علیمہ خان کی گرفتاری تو اس کے بعد پارٹی کا پرچم جو ہے وہ دوسری بہن نورین خان اور پھر تیسری بہن تھام لیں گی، ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ یقین کریں عمران خان کی بہنوں نے مخالفین کی ساری منصوبہ بندی خاک میں ملا کے رکھ دی۔ اچھا ناظرین، اب کچھ ذکر ہو جائے میرے سونے شہر اکاڑا کا۔ پنجاب حکومت کے ایک فلیگ شپ منصوبے کے تحت شہر شہر گرین الیکٹرک بسیں چلائی جا رہی ہیں۔ مختلف شہروں کی طرح میرے پیارے شہر اکاڑا میں 10 گرین بسیں اضافی دی گئی ہیں، یا شاید 10 دی گئی ہیں، مجھے صحیح طرح نہیں پتہ، سورسز بتا رہے ہیں اور سوشل میڈیا کی اطلاعات سے پتہ چل رہا ہے۔ ایک نظر بسوں کے اس منصوبے پر اور ان پر اٹھنے والے اخراجات پر ضرور ڈالنی چاہیے۔ دروغ بر گردن راوی کہتے ہیں نا، تو دروغ بر گردن راوی سے یہ بسیں چین کی یوٹونگ کمپنی سے خریدی گئیں۔ فی بس کی لاگت جو ہے وہ 2,20,000 امریکی ڈالر ہے، جو پاکستانی روپوں میں 6 کروڑ 12 لاکھ روپے بنتی ہے۔ کل منصوبہ 3,000 بسیں خریدنے کا تھا، جن میں سے 1100 بسوں کا پہلا بیچ جو تھا 94 ارب روپے میں آیا تھا۔ اس کے بعد اس کے بس سٹاپس یا اسٹیشنز کی تعمیر پر 18 ارب 90 کروڑ یعنی 19 ارب روپیہ خرچ ہوا۔ اس کے بعد 2000 بسوں کا اگلا بیچ آ گیا، جس کی لاگت جو ہے وہ 168 ارب روپے تھی۔ اس بس کی فی کس ٹکٹ صرف 20 روپے رکھی گئی تھی، جبکہ دیکھا جائے نون لیگ کے اس پورے پروجیکٹ کو اگر آپ اوپر سے بیٹھ کے دیکھیں تو انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ خسارے میں چلنے والی بسوں کو چلائے رکھنے والی کمپنیوں کو سالانہ 37 ارب 55 کروڑ روپے کی ادائیگی کا معاہدہ کیا گیا۔ یوں کل ملا کر ان تمام بسوں کی خریداری اور اسٹیشنز کی تعمیر پر 280 ارب 90 کروڑ روپے خرچ ہوئے۔ 280 ارب 90 کروڑ روپے خرچ ہوئے۔ یہ رقم اتنی بڑی ہے کہ اس سے پنجاب حکومت کے لیے خریدے گئے 11 ارب والے جو گلف سٹریم جہاز جیسے 25 جہاز خریدے جا سکتے تھے۔
یہ اتنی بڑی رقم ہے کہ اس سے بھارتی پنجاب کے بجلی کے اس منصوبے جیسے جس میں ہر گھر کو ماہانہ 300 یونٹس مفت بجلی مل رہی ہے، اس جیسے 9 منصوبے لگائے جا سکتے تھے، جس سے پنجاب تو کیا سارا پاکستان سکھی ہو جاتا۔ لیکن حکمران بجلی کا منصوبہ لگائیں کیوں؟ کیونکہ بجلی بنانے کے کارخانے یعنی آئی پی پیز انہی حکمرانوں کے ہیں، اور یہ کیوں چاہیں گے کہ ان کے یہ بھرپور منافع بخش کارخانے بند ہو جائیں؟ اسے کہتے ہیں غلط ترجیحات۔ مہنگی بجلی اور اس کے بلوں نے عوام کی سانسیں روک رکھی ہیں، اور حکمرانوں کو صرف ترقی کے ایسے منصوبے پسند ہیں جن سے کچھ نہ کچھ آپ سمجھتے ہیں ناظرین شاباش بھی ملتی رہے۔ اور بھی ناظرین آخر میں افکار علوی کے 2 اشعار۔ عمر بڑھنے سے اور کیا ہوگا، عمر بڑھنے سے اور کیا ہوگا، بس دکھوں نے طویل ہونا ہے۔ واہ کیا خوبصورت شعر ہے۔ عمر بڑھنے سے اور کیا ہوگا، بس دکھوں نے طویل ہونا ہے، اور کتنی حیات باقی ہے، اور کتنی حیات باقی ہے، اور کتنا ذلیل ہونا ہے، اور کتنا ذلیل ہونا ہے۔ ناظرین خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔